الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین محترم ایک سوال ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان اپنے روزے کو باطل کر دے اور پھر یہ کوشش کرے کہ میں ظہر سے پہلے جو ہے سفر پہ چلا تو مراجع عظام فرماتے ہیں کہ کفارہ اس پہ ساقط نہیں ہوگا بے شک اگر وہ ظہر سے پہلے سفر بھی کر لے کیونکہ اس نے جان بوجھ کے روزے کو باطل کیے اسے کفارہ دینا پڑے گا یہاں تک فرماتے ہیں اگر وہ انسان جس نے سفر کا ارادہ کیا اگر ویسے بھی اسے سفر پہ جانا پڑ گیا پھر بھی اسے کفارہ دینا پڑے گا کیونکہ اس نے جو پہلا عمل کیا ہے یعنی روزے کو باطل کیا ہے وہ جان بوجھ کے روزے کو باطل کیا ہے تو اب اس کا اس کو کفارہ دینا پڑے گا